अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आप देख रहे हैं अलमास सन्यास व हिकमत यूट्यूब चैनल। मैं हूँ आपका मेज़बान हकीम अली रज़ा। आज हम बात करेंगे एक ऐसे मादनी पत्थर की एक ऐसी कुदरती नेमत के बारे में जिसे सदियों से हुक्मा, तबीब और रूहानी बुज़ुर्ग अपने इलाज व अमलियात में इस्तेमाल करते आए हैं। जी हाँ, आज हम बात कर रहे हैं अबरक यानी माइका स्टोन की, जो ना सिर्फ जिस्मानी ताकत बल्कि रूहानी तवानाई का भी ख़जाना है। अबरक का तारुफ और पहचान। अबरक एक कुदरती मादनी पत्थर है जो ज़मीन की गहराइयों से निकलता है। इसकी पहचान, इसकी चमक, ये आप देख रहे हैं इसकी चमक, ये इस तरह तोड़ने पर टूट जाता है। परतदार साख्त है इसकी, ये इसके ज़रे परत परत ये वर्क टाइप, ये इसमें से ये इसमें से रोशनी, यानी कि परत परत हो तो इसमें से रोशनी आर पार हो जाती है, यानी कि एक तरफ से देखें तो दूसरी तरफ से नज़र आता है। ये पत्थर इतना बारीक तहों में बढ़ जाता है कि आप इसे कागज़ की तरह मोड़ सकते हैं। ये पत्थर आमतौर पर स्याह, सुनहरी, भूरा, चमकदार सफ़ेद या सुरमई रंग में पाया जाता है। अबरक की 3 बुनियादी अक़साम मानी जाती हैं: काला अबरक, सुनहरी अबरक, सफ़ेद अबरक। अबरक की पहचान। असली अबरक की पहचान ये है कि इसे नाखून से खुरचें तो ज़रात झड़ते हैं नहीं, आग के करीब लाएं तो चमक बढ़ती है लेकिन जले नहीं, पानी में डालने पर कुछ देर तक अपनी चमक बरकरार रखता है, तो चलने पर सफूफ बारीक चमकदार ज़रात की सूरत में आता है। मार्केट में अक्सर जाली अबरक बेचा जाता है जो चमकदार पाउडर से लेप किया होता है। हमेशा कुदरती सतह वाला बारीक पत्तों वाला अबरक खरीदें। अबरक का मजाज गर्म व खुश्क दर्जा दो में माना जाता है, यानी ये जिस्म में हरारत और ताकत पैदा करता है, सुस्ती और कमज़ोरी दूर करता है। इसका असर बुनियादी तौर पर दिल, जिगर, दिमाग, गुर्दे और एसाब पर होता है। अब आते हैं अबरक के अंदर पाए जाने वाले इन ताकत अज्जा की तरफ, जो इसे एक आम पत्थर नहीं बल्कि तवानाई का ख़जाना बनाते हैं। नेचुरल मिनरल कंपोजिशन जो इसकी है, अबरक दरअसल एक कुदरती मादनी मरकब है जो मुख्तलिफ़ धातुओं और अनासर के इम्तज़ाज से बना होता है। अबरक की कीमियाई साख्त, जो केमिकल कंपोजिशन है अबरक के अंदर दर्ज झैल अहम मादनियात पाए जाते हैं: पोटाशियम, एलुमिनियम, आयरन, मैग्नीशियम, सिलिकॉन डाइऑक्साइड, सोडियम, कैल्शियम, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन। फास्फोरस जो इसकी कुछ अक़साम में पाया जाता है। अब सबसे पहले इसके अंदर जो पोटाशियम है उस पर बात करते हैं। जिस्म में बरक़ी तवाज़ुन बरकरार रखता है, दिल और एसाब के लिए ज़रूरी है। अबरक में मौजूद पोटाशियम जिस्म की कमज़ोरी दूर करने में मदद करता है। एलुमिनियम जिस्म में टिश्यूज़ और एसाब की हिफाजत करता है। आयुर्वेद में इसे दिमागी खुलियों के इस्तेहकाम से जोड़ा गया है। आयरन खून बनाने और जिस्म में ऑक्सीजन पहुँचाने वाला बुनियादी अंसर है। एनीमिया में मुफीद है। अबरक में कुदरती आयरन की मौजूदगी खून की कमी यानी एनीमिया में मुफीद है। मैग्नीशियम एसाब को सुकून देता है, दिल के धड़कने को मुंतज़िम करता है। अबरक का यही जोश इसे दिल के लिए मुफीद बनाता है। सिलिकॉन डाइऑक्साइड जल्द, बाल, नाखून और हड्डियों के लिए अहम मादनी जुज़ू
ابرک کا یہ حصہ جسم کی چمک اور جلدی تر و تازگی میں کردار ادا کرتا ہے۔ سوڈیم جسم میں نمکیاتی توازن برقرار رکھتا ہے، پٹھوں اور دماغی خلیوں کو توانائی دیتا ہے۔ کیلشیم ہڈیوں، دانتوں اور پٹھوں کے استحکام کے لیے ضروری ہے۔ ابرک میں موجود کیلشیم جسمانی مضبوطی میں اضافہ کرتا ہے۔ آکسیجن اور ہائیڈروجن، یہ دونوں عناصر ابرک کی ساخت میں بنیادی کردار ادا کرتے ہیں اور جسم میں توانائی کی ترسیل کو متوازن بناتے ہیں۔ فاسفورس دماغی خلیوں کی غذا ہے۔ ابرک کے کچھ نمونوں میں قدرتی طور پر پائی جاتی ہے جو یادداشت بہتر بنانے میں مددگار ہے۔ ابرک کی توانائی خصوصیات، انرجیٹک خصوصیات۔ ابرک میں موجود یہ تمام معدنیات نہ صرف جسمانی بلکہ برقی سطح پر بھی، الیکٹرومیگنیٹ سطح پر بھی اثر ڈالتی ہیں۔ اسی وجہ سے ابرک کو توانائی کا ذخیرہ یا الیکٹرک اسٹون کہا جاتا ہے۔ یہ جسم کے اندر منفی آئنوں کو متوازن کر کے پازیٹیو انرجی فلو پیدا کرتا ہے۔ اسی وجہ سے ابرک والے تبرکات، تعویذات یا مرکب کے پثر دل و دماغ کو سکون دیتے ہیں۔ حکماء کے مطابق ابرک بدن میں ایسی قوت پیدا کرتا ہے جو غذا کے ہضم ہونے کو بڑھا دیتی ہے۔ اسے معدنی توانائی کا خزانہ بھی کہا جاتا ہے۔ اب آتے ہیں ابرک کے فوائد پر۔ ابرک کے فوائد اتنے وسیع ہیں کہ اسے جواہر الاطباء کہا گیا ہے۔ آئیے ایک ایک فائدہ سمجھتے ہیں۔ دماغی طاقت اور یادداشت۔ ابرک دماغی خلیوں کو طاقت دیتا ہے۔ وہ لوگ جو ذہنی تھکن، بھولنے کی عادت یا نروس کمزوری کا شکار ہیں ان کے لیے ابرک مفید ہے۔ یعنی دماغی رسائن آیورویدک میں سے کہا گیا ہے۔ دل کے امراض۔ ابرک دل کے پٹھوں کو مضبوط کرتا ہے، دل کی دھڑکن کو متوازن رکھتا ہے۔ خاص طور پر وہ افراد جنہیں دل کی کمزوری یا خوف و بے چینی کا سامنا ہو، ان کے لیے ابرک کارآمد ہے۔ قوت جنسی طاقت۔ ابرک صفوف یعنی ابرک کشتے کا استعمال مرد و عورت دونوں کے لیے فائدہ مند ہے۔ مردوں میں مادہ تولید کو گاڑھ کرتا ہے، اعصاب کو مضبوط کرتا ہے۔ عورتوں میں ہارمونی توازن بحال کرتا ہے۔ جسمانی طاقت اور کمزوری۔ ابرک بدن کی کمزوری، نسیان، بخار کے بعد نکات یا خون کی کمی میں بہترین مانا جاتا ہے۔ یہ ایسا جسم کے سیلز کو توانائی دیتا ہے۔ سانس، دمہ اور کھانسی۔ ابرک دمہ، سانس کی گھبراہٹ، پرانی کھانسی اور بلغمی امراض میں نفع بخش ہے۔ اسے کشتہ ابرک کے طور پر شہد کے ساتھ دیا جاتا ہے۔ ہاضمہ اور جگر۔ ابرک جگر کو طاقت دیتا ہے، معدے کی تیزابیت کم کرتا ہے، بھوک بڑھاتا ہے۔ یہ آنتوں کی صفائی اور غذائی جذبیت کو بہتر بناتا ہے۔ روحانی طاقت۔ روحانی لحاظ سے ابرک کو روشنی کا پتھر کہا جاتا ہے۔ یہ منفی توانائی کو جذب کر کے مثبت ارتعاش پیدا کرتا ہے۔ عملیات اور مراقبے میں ابرک رکھنے سے دل و دماغ میں سکون پیدا ہوتا ہے۔ ابرک کو قابل استعمال بنانے کا طریقہ کشتہ ابرک بنانے کا طریقہ، اس سے پہلے کشتہ یا بھسمہ بنانا ضروری ہوتا ہے۔ تو سمجھیں گے کہ وہ مکمل کشتہ یا بھسمہ کیسے بنتا ہے۔ اگلی ویڈیوز میں کشتہ جات پریکٹیکل تیار کرنا سکھایا جائے گا۔ اس کے جو احتیاط و مضر اثرات ہیں، ہر چیز کی ایک حد ہوتی ہے۔ ابرک بھی طاقتور ہے لیکن زیادہ مقدار میں نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ ہمیشہ ماہر طبیب کی ہدایت سے استعمال کرنے۔ حاملہ خواتین، بچے اور دل کے مریض بغیر مشورے کے استعمال نہ کریں۔ ابرک کو ہمیشہ شیشی میں خشک جگہ پر رکھیں۔ ابرک زمین کا خزانہ ہے جو صرف چمکدار نہیں بلکہ شفا کا
خزانہ ہے۔ اس میں وہ طاقت ہے جو جسم، دماغ اور روح تینوں کو متوازن کرتی ہے۔ اگر قدرتی اصولوں کے مطابق تیار اور استعمال کیا جائے تو یہ صدیوں تک فائدہ دیتا ہے۔ اگر آپ قدرتی علاج، ہربل اور روحانی شفا میں دلچسپی رکھتے ہیں تو ہمارے چینل الماس سے نیاز و حکمت کو ضرور سبسکرائب کریں۔ آپ کے لائک، شیئر اور کمنٹس ہمارے لیے نئی حوصلہ افزائی ہیں۔ اللہ پاک آپ سب کو صحت، علم اور روشنی عطا فرمائے۔ اللہ حافظ ناظرین۔